अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। आपका नाम? हिफ्ज़ा बुखारी। हिफ्ज़ा क्या करती हैं आप? मैं एडवोकेट हूँ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। अच्छा, हिफ्ज़ा भी बात की जाए औरत मार्च की तो 8 मार्च आ चुका है, ठीक है? और बहुत सी औरतें जो अपने हकूक़ के लिए घरों से बाहर निकलती हैं, आपको लगता है वो दुरुस्त करती हैं? देखिए जी, अगर ये कहा जाए कि पाकिस्तानी माशरे में औरत सप्रेस नहीं है या उसके जो राइट्स हैं वो उसको बड़ा इजीली अवेलेबल हैं, तो ये ऐसा गलत है। जी। दुनिया भर में बच्चों का, बूढ़ों का और ख़वातीन का इस्तेसाल होता है। जी, जी। अब एक चीज़ को देखिए, यहाँ आपका अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन एवरीवन इज इक्वल इन द आई ऑफ लॉ, लेकिन हम जिस सोसाइटी में रहते हैं, नो डाउट ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, इसमें इस्लाम के नाम पे हासिल किया गया, लेकिन अनफॉर्चुनेटली जी। स्ट्रिक्टो सेंसो जो राइट्स इवन इस्लाम ने और शरीयत ने भी खातून को दिए हैं, उसको हम फॉलो अप नहीं करते। बिल्कुल। आप ये देखें कि हमने फैमिली कोर्ट्स में, क्या हमारे यहाँ ख़वातीन मेंटेनेंस के लिए नहीं आई होती? डॉवर के लिए एक तो बच्चों को निकाल दिया, खातून को निकाल दिया, वो अपने ख़र्चों के लिए, नान नफ़के के लिए क्या नहीं आ रही होती? इसके अलावा आप मुझे ये बताएं कि क्या पाकिस्तान में इनहेरिटेंस राइट जो है, वरासती हकूक़ जो हैं, वो क्या ख़वातीन के सप्रेस नहीं होते हैं, डिप्राइव नहीं होती हैं वो इनसे? और इसमें मैं मेल को इसमें इल्ज़ाम नहीं दूंगी। हमारे यहाँ ख़वातीन जिनकी परवरिश उनकी दादी, नानी या वालदा करती हैं, वो उन्हें कहती हैं फ्रॉम दी चाइल्डहुड कि आप अपने भाइयों के हक़ में जो है आप अपना वरासती राइट जो है वो सरेंडर कर दें। क्यों? इसलिए कि आपको जहेज़ दिया जा रहा है। जहेज़ जो कि एक गैर शरई चीज़ है, उसको आप ले रहे हैं, और जो एक वरासती राइट है जिसका कि बाद में आपकी अकाउंटेबिलिटी है। आप सूरह माइदा पढ़ लें, उसमें है, और इतना उन्होंने कहा विरासत के मामले में खुदा से डरो, ठीक है? डॉवर के लिए कैटेगोरिकली आयात मौजूद हैं, लेकिन हमारे माशरे में ये चीज़ें नहीं आती हैं ना। फिर अब जब आप मार्च करते हैं, प्रोटेस्ट रजिस्टर कराते हैं, प्रोटेस्ट रजिस्टर कराएं आप अकॉर्डिंग टू योर पैरामीटर्स। देखिए, हम जिस सोशल फैब्रिक में रहते हैं वहाँ हमारे यहाँ प्रोटेक्शन है, हमारा वालिद, हमारा भाई, हमारा बेटा, ठीक है, लेकिन अगर वो वायलेट करते हैं राइट्स, तो आपने जो प्रोटेस्ट रजिस्टर कराना है, नो डाउट हमारे माशरे में ऐसा हो रहा है, लेकिन हमने अपना सोशल फैब्रिक में और अपने पैरामीटर्स को बाहर निकल के नहीं करना। अगर आपको वरासती राइट नहीं मिलते, डोमेस्टिक वायलेंस हो रहा है, आपके अदरवाइज जो आपके राइट्स जो हैं वो उसकी जो वायलेशन हो रही है, तो आपने अपनी तहजीब से आगे नहीं जाना, ठीक है? अब उसके लिए जो स्लोगन्स बनाए जाते हैं, उससे क्या होता है कि आपके जेन्युइन राइट्स भी जो हैं वो लोग उसको अजीब नज़र से देखते हैं, यार ये क्या हो रहा है। नो डाउट हमारे माशरे में ख़वातीन अभी भी सप्रेस है, हमारे माशरे में नहीं, यूरोप में भी औरत सप्रेस है। कहीं भी माशरा होगा जहाँ भी वो जो वीकर एलिमेंट होगा ना, उसको सफ़र करना पड़ता है। मैम, बात की जाए जो औरतें रोड्स पे निकलती हैं, जिनके ना सर पे दुपट्टा होता है, शॉर्ट ड्रेस पहने होते हैं और वो धरने दे रही होती हैं जी औरत के हकूक पूरे करें, आप उनके लिए क्या पैगाम देना चाहेंगी? मैं ये कहती हूँ कि देखिए, ये बात ना करें ड्रेस पे आप, या उनकी देखिए, पाकिस्तान एक इस्लामी मुल्क है, ठीक है? इस्लामी मुल्क जरूर है, लेकिन इस्लामी मुल्क में वायलेशन भी तो कानून की हो रही है ना, शरई कानून की वायलेशन हो रही है। जो क्या महर के केसेस फाइल नहीं हो रहे? लेकिन अब हम ड्रेस कोड की तरफ जाएंगे ना, कि ड्रेस में ये है, यूं है, ये है, लेकिन अगर एक खातून जो कि इवन वो गैर मुस्लिम भी है, लेकिन वो अगर आपके लिए खड़ी हो गई है कि इसको औरत को मारपीट ना की जाए, ठीक है, और इवन एक खातून जिसने के वो बिल्कुल, अगर वो जीन्स में भी है, लेकिन वो लोगों के राइट्स प्रोटेक्ट कर रही है, कह रही है कि भाई इनको इनहेरिटेंस राइट दिए जाए। देखिए, हम अपरेंट उसमें जाते हैं, लेकिन आप ये देखिए कि कौन क्या कह रहा है, ये ना देखिए कि वो क्या, उसने क्या ड्रेस पहना। सॉरी, मैं आपकी बात को कट कर रही हूँ। अभी देखा जाए, जो औरत मार्च के लिए बहुत सी लेडीज निकलती हैं, वो नहीं निकलती जिनके ऊपर जुल्म किया जाता है, वो निकलती हैं जो बहुत ही ठीक ठाक घराने से बिलोंग करती हैं। बात सुनिए, अगर वो निकलेंगी, अपने राइट्स के लिए उनको बोलना आता हो, तो फिर बाकी लोग क्यों बोलेंगे? इसीलिए बोले जाते हैं ना, जितने भी इनकलाब दुनिया में आए हैं, आप हिस्ट्री उठा के देख लें कि गरीबों के लिए इनकलाब आता है, लेकिन अमीर लोग लेके आते हैं। आप देखें कि जंग का सिपा सलार जो है वो मजलूमों के लिए लड़ रहा होता है, लेकिन वो खुद मतलब ताकतवर होता है ना। आप पहले खुद पावरफुल होंगे तो आप मजलूम के लिए बात करेंगे ना। अगर आप खुद भी मजलूम है और आप कैसे आवाज उठाएंगे? मैं कहती हूँ कि आप जरूर चीजों के, माशरे की चीजों को हाईलाइट करें जो कि गलत है। देखिए, अमर बिल मारूफ
وہ نہیں انل منکر کا ہمیں قرآن حکم دیتا ہے. نو کہنا سیکھیں, غلط کو غلط کہنا سیکھیں. حضرت علی کا فرمان ہے کہ ظلم کا ساتھ دینے والا ظالم ہے. لیکن جو عورتیں وہ ڈر جاتی ہیں. اگر آپ پڑھے لکھے ہیں اور آپ ظلم ہوتا دیکھ رہے ہیں اور آپ اس کے لیے آواز نہیں اٹھاتے ہیں تو پھر تو آپ کے لیے فائدہ ہی نہیں ہے. لیکن پھر وہی بات ہے کہ آپ نے اپنے پیرامیٹرز کو نہیں بھولنا. اب یہ بات جو ہوئی تھی, انہوں نے لوگوں نے کہا یہ یورپین ایجنڈا پہ ہیں, وہ یوں ہے, اس سے کیا ہوتا ہے کہ اگر آپ غلط قسم کے سلوگنز لے آتے ہیں نا, یا اس کو پروٹیسٹ کو غلط طریقے سے کرتے ہیں, تو آپ وہ جینون خواتین جن کا جینون ایشو ہے, جینون کنٹروورسیز ہیں, ان کا جینون کیس ہے, اس کو بھی آپ کنٹروورشل بنا دیتے ہیں. تو آئی تھنک کہ دن منانا, پروٹیسٹ کرنا, اس کو ہائی لائٹ کرنا, اس کی ہمیں اسلام اجازت دیتا ہے کہ آپ غلط کو غلط کہیں. میم اگر بات کی جائے عورت کے حقوق کی, عورت مارچ کے لیے, تو پھر مردوں کے بھی حقوق ہونے چاہیے نا. مرد بھی کسی مارچ کے لیے نکلے. آپ کا کانسٹیٹیوشن جو ہے نا وہ پرسن کا ورڈ یوز کرتا ہے, اس میں عورت, مرد, ٹرانسجینڈر, منورٹیز سب کچھ آتے ہیں. لیکن جب آپ یہ اس تقسیم سے نکل جائیں گے نا, آپ اس کو کمزور ایلیمنٹ کو اور مرد عورت کی اس چیزوں سے نکل جائیں گے نا, تو پھر معاشرہ پنپتا ہے. دیکھیں آپ, وہ نیپولین نے کہا تھا نا کہ آپ مجھے پڑھا لکھا معاشرہ اگر دیتے ہیں تو آپ پڑھی لکھی عورتیں دیں, ماؤں کو پڑھائیں, آپ بچوں کو پڑھائیں. آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے ہاں جب کسی گھر میں عورت پیدا ہوتی ہے, بچی پیدا ہوتی ہے, تو کیسے اس کو ویلکمنگ کیا جاتا ہے, اور جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو ایسے وہ کہہ رہے ہوتے ہیں جس طرح کوئی بہت دکھ کی بات ہے. ٹھیک ہے نا. تو ایک ویلکمنگ ایٹیٹیوڈ تو ہم لوگ گھر سے ہی نہیں دیتے. پھر فورس میرجز ابھی بھی ہو رہی ہیں ہمارے ہاں, نہ صرف عورتوں کی بلکہ بچوں کی, مردوں کی بھی فورس میرجز ہو رہی ہیں کہ وہ اگر کہہ دیتے ہیں کہ ہمیں پھپھو کے گھر نہیں کرنا تو ماں ہی ان کے خلاف ہو جاتی ہے. مطلب آپ یہ دیکھیں نا کہ ہمارے ہاں جو کمزور ہے نا, چاہے وہ میل ہے چاہے وہ فیمیل ہے, تو اس کے رائٹس جو ہیں اس کو وہ جو ہے وہ ٹارگٹ ہو جاتے ہیں یا وہ ایٹ سٹیک آ جاتا ہے. اس کے لیے ہمیں اپنے معاشرے کا مائنڈ سیٹ چینج کرنا ہوگا. لیجسلیشن میں پاکستان رچ ہی رچ ہے. میں کہتی ہوں آپ کا کانسٹیٹیوشن, آپ کا یو این کا جو کنونشن ہے, ڈکلریشن ہے جو یو این, وہی کافی ہے. آپ کا حجۃ الوداع میں انہوں نے کہا جی کوئی عظمت نہیں ہے کسی کو, جائیں جا کے کام کرے, اللہ کے نزدیک وہ بہتر ہے. جو تم میں سے زیادہ پرہیزگار ہے, جو اکارڈنگ ٹو کوڈ چلے گا, جو اکارڈنگ ٹو لا چلے گا. دیکھیں میری آزادی یہ ہے کہ میں آپ کا رائٹ نہ سلب کروں نا, آپ کی بھی تو آزادی ہے نا. تو یہ چیزیں جب تک ہم ایک دوسرے کا خیال نہیں کرنا سیکھیں گے نا, اور جمہوریت کہنے سے, ڈیموکریسی کہنے سے جمہوریت نہیں ہو جاتی ہے. اس کے لیے آپ کو سیولائزڈ معاشرہ بھی پنپنا پڑے گا, اور سیولائزڈ معاشرہ تب ہوگا جب آپ بچوں کو پڑھائیں گے, اسپیسیفکلی بچیوں کو پڑھائیں گے, ان کے رائٹس دیں گے. ایک طبقے کو آپ بڑھائے جا رہے ہیں, ایک طبقے کو آپ اگنور کیے جا رہے ہیں, پھر معاشرہ کیسے مطلب آپ اپنی ایک آنکھ کو سنوارتی رہیں اور ایک آنکھ پہ آپ کو جناب کنکر پڑے ہوئے اور جو ہے اس میں سے نظر نہیں آ رہا, تو وہ نہیں, بیلنس نہیں ہوگا نا. جی, اب آپ ایسی عورتوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے جو اپنے حقوق کے لیے آواز نہیں اٹھاتی؟ نہیں, آپ یہ میں نہیں کہوں گی کہ آپ بغاوت کر دیں گھروں سے. بات یہ ہے کہ آپ اپنے بچوں کے ساتھ ساتھ اپنی بچیوں کی تو تربیت کر رہی ہوتی ہیں, آپ اپنے بچوں کی بھی تربیت کریں. بچیوں کو آپ کہہ رہی ہوتی ہیں آپ نے یہ کرنا ہے, سارے خاندان کا بوجھ تمہاری, عزت فلاں سارا کچھ جو ہے وہ تمہارے کندھوں پہ, تو بچوں کو بھی آپ براٹ اپ کریں گی نا تاکہ بیلنس ہو. دیکھیے یہ مائیں جب اچھا براٹ اپ کریں گی تو اچھی سوسائٹی بنے گی. آپ اگر اپنے بچوں کے رائٹ کے لیے کھڑی ہوتی ہیں تو بچیوں کے بھی رائٹ کے لیے کھڑے ہوں, ان کو ایجوکیشن دیں, ان کو ہیلتھ فیسلٹی دیں. فورس میرجز میں یہ نہیں میں کہوں گی کہ آپ خاندان کو چھوڑ کے اپنی مرضی سے شادیوں پہ جا کے, لیکن اب اگر ایک بچی ہے وہ انڈر ایج ہے یا اس کا وہ ہم کف کا کانسیپٹ نہیں ہے, وہ مطلب اس کی کیلیبر کا بندہ نہیں ہے یا اس کو پسند نہیں ہے, تو اسلام میں تو کانسنٹ بہت ضروری ہے, مرضی بہت ضروری ہے, اس کے بغیر تو وائڈ نکاح ہے. تو فورس میرجز کو کرٹیل کریں, بچوں کے لیے بھی مردوں کے لیے بھی. آپ دیکھیں کہ اور پھر یہ ہے کہ ان کو ایجوکیٹ کرنے کے ساتھ ساتھ تربیت پہ فوکس کریں, ٹھیک ہے نا, اور اپنے معاشرے میں جمہوریت لائیں. اب ہم کہتے ہیں نا, ہم کمپیریزن کرتے ہیں, ہم لوگ غریب ہو گئے, ہماری اکنامیکل کرائسس ہو گئی, یہ وہ. یار ملک کو قوم بنائیں, قوم دیں ہمیں, قوم کے لیے ایک عظیم لیڈر بھی ہونا چاہیے. اپنی قوم کے لیے عظیم مائیں ہونی چاہیے. لیڈر تو مائیں انہیں لیڈر پیدا کرنے, اسی قوم سے لیڈر آئیں گے نا. آپ مائیں اچھی تربیت کریں, یہ قوم بہت کچھ کر سکتی ہے. یہ مٹی بڑی زرخیز ہے اور یہ اس میں سے بہت کچھ, یہ اقبال نے بہت پہلے بتا دیا تھا ہم لوگوں کو کہ یہ ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے. لیکن میں کہتی ہوں کہ ہمیں ایجوکیٹ, تربیت کے ساتھ ساتھ, تعلیم کے ساتھ ساتھ تربیت کی بہت ضرورت ہے, اور لوگوں کے حقوق کو ماننا سیکھیں.
لوگوں کو حقوق دینا سیکھیں. دیکھیں انہیں مذہبی تربیت تو دیتے ہیں, تو آپ انہیں دیکھیں بتائیں, اتنا ماڈرن مذہب ہے اسلام, اتنے رائٹس دے کے آیا ہے, وہ رائٹس بھی تو لوگوں کو پتہ ہے نا.